Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Nabi Kareem sallallahu alaihi wa sallam ne farmaya, Qayamat tab tak na aayegi jab tak nehre farad khul na jaye. Iske andar se sone ka pahar niklega, yani ek hidden khazana hai. Log us khazane ko hasil karne ke liye lad padenge. Aur in mein se har shakhs ye kahega, shayad main zinda bach jaun aur us khazane pe qabiz ho jaun. اور ان لڑنے والوں میں سے 99% لوگ مارے جائیں گے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اس کے بارے میں جو وہاں حاضر ہو موجود ہو فلا یأخذ منہ شیئا وہ اس میں سے کچھ بھی نہ لے. ایک اور حدیث ہے یہ بھی مسلم شریف کی حدیث ہے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا زمین اپنے جگر کے ٹکڑوں کو نکال کے باہر پھینک دے گی جو سونے چاندی کے ستونوں کے مانند ہوں گے یعنی زمین سے اتنا کچھ نکلے گا جیسے بڑے بڑے ستون ہوتے ہیں سونے چاندی کے. ایک شخص جس نے اس مال کے لیے لوگوں کو قتل کیا ہوگا آئے گا اور یہ کہے گا اسی مال کو حاصل کرنے کے لیے میں نے انسانوں کو قتل کیا. پھر وہ آئے گا جس نے رشتہ داروں سے تعلق توڑا ہوگا کہے گا اسی مال کے لیے میں نے رشتہ داروں سے تعلق توڑا. پھر چور آئے گا اور کہے گا اسی مال کے لیے میرا ہاتھ کاٹا گیا. غرض ان میں سے کوئی بھی شخص اس مال میں سے کچھ بھی نہیں لے گا اس کو یوں ہی پڑا رہنے دے گا. یہ ڈپریشن اتنا عام ہو جائے گا کہ انسانوں کو اس مال میں کوئی بھی دلچسپی نہیں رہے گی کیونکہ اتنا ظلم و ستم کر چکے ہوں گے. حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سنا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا قیامت تب تک قائم نہ ہوگی جب تک زمانہ قریب نہ ہو جائے یعنی زمانے کے حصے جلد جلد گزرنے لگ جائیں گے. سال مہینے کے برابر ہو جائے گا اور مہینہ ہفتے کے برابر ہو جائے گا اور ہفتہ دن کے برابر ہو جائے گا اور دن گھنٹے کے برابر ہو جائے گا اور گھنٹہ ایسے گزرے گا جیسے ایک آگ کا شعلہ اٹھ کے بیٹھ جاتا ہے یعنی منٹس میں. میرے پیارے دوستو اگر آپ لوگوں کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اسے صدقہ جاریہ سمجھ کر اپنی فیملی اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں. اور اگر آپ لوگوں نے میرے چینل انسپریشنل اسلام کو سبسکرائب نہیں کیا تو میرے چینل کو سبسکرائب کر کے ساتھ ہی لگے بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیں تاکہ میری آنے والی ہر نئی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ لوگوں کو سب سے پہلے مل سکے. جزاک اللہ.